अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुरुतुलैन आरिफ और आप देख रहे हैं प्रोग्राम TRP 360। नाज़रीन, तहरीक अदम एतमाद की वजह से इत्तेहादी ग्रुपों में इख्तलाफ पाया जा रहा है और ना ही सिर्फ इत्तेहादी ग्रुपों में बल्कि खुद हिज़्ब इख्तलाफ में भी बद एतमादी पैदा हो गई है। आज इसी हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी और तज़कियाकार शबीर हुसैन। इनको प्रोग्राम में वेलकम करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। शबीर साहब, ये बताइएगा कि हिज़्ब इख्तलाफ की कौन कौन सी जमातों में तहरीक अदम एतमाद की वजह से इख्तलाफ पाए जा रहे हैं? देखें, बड़ा इंटरेस्टिंग मामला हो गया है और आज ही असद उमर साहब और शहबाज गिल साहब ने PTI की मुशावरती कमेटी के इजलास के बाद ऐलान कर दिया है कि 27 मार्च को जो है वो डी चौक पर जलसा होने जा रहा है PTI का। और गुज़श्ता रोज़ फवाद चौधरी साहब ने कहा था कि जिस दिन वोटिंग होगी उसी दिन डी चौक पर जलसा होगा। तो अगर दोनों बयानात में सदाकत है तो हम ये समझ सकते हैं कि 27 मार्च जो है वो डी डे है, यानी कि जिस दिन वोटिंग होगी इस्लामाबाद में तहरीक अदम एतमाद पर, और उसी दिन तहरीक इंसाफ बकौल उनके 10 लाख लोगों को इकट्ठा करेगी इस्लामाबाद में। अच्छा, बदएतमादी जहाँ तक हिज़्ब इख्तलाफ की बात है तो सबसे ज़्यादा इस वक्त बदज़न और बदएतमादी जो पाई जाती है वो सबसे बड़ी जमात हिज़्ब इख्तलाफ की नून लीग है, और ये बदज़नी उनकी अपनी हलीफ जमातों से भी है और कुछ रहनुमाओं की अपने पार्टी कायदीन से भी है। सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं कि जो अपने पार्टी कायदीन से उनकी बदज़नी है उसकी सबसे बड़ी वजह जो ख़बरें गर्दिश कर रही हैं, गो कि ऑफिशियली कहीं कंफर्म नहीं हुआ, लेकिन कल से एक ख़बर गर्दिश कर रही है कि जी आइंदा जितने भी अरसे तक अगर तहरीक अदम एतमाद कामयाब हो जाती है तो पंजाब में वज़ारत आला झोली में डाली जाएगी चौधरी परवेज़ इलाही मुस्लिम लीग काफ के रहनुमा के। ये मुख्तलिफ सोर्सेस से कल मीडिया ने पूरे दिन ख़बरें चलाई। बिल आखिर रात को जियो के एक प्रोग्राम में शाहिद खाकान अब्बासी को आना पड़ा और उन्हें इसकी डिनाइल देना पड़ा। डायरेक्टली उन्होंने डिनाइल नहीं दिया, इनडायरेक्टली डिनाइल दिया, लेकिन मैसेज सबों को कन्वे हो गया कि परवेज़ इलाही के हवाले से कोई फ़ैसला नहीं हुआ अभी तक कि उनको मुस्तकिल कितने अरसे के लिए वज़ारत आला दी जाएगी। नून लीग के ये तमाम रहनुमा, जिसमें ख्वाजा साद रफ़ीक, ख्वाजा आसिफ, राना सनाउल्लाह, शाहिद खाकान अब्बासी, ये सारे मोतरज़ हैं कि हम सबसे बड़ी जमात पंजाब की और हम ही फातेह होने के बाद सबसे पहले परवेज़ इलाही को ही चीफ़ मिनिस्टर बना दें, और वो भी अगले 5 माह 3 माह नहीं बल्कि 1.5 सालों के लिए, क्योंकि परवेज़ इलाही साहब ने फ़ैसला कर लिया है कि वो 1.5 साल के लिए ही वज़ारत आला लेंगे। तो ये होने नहीं जा रहा। आज जैसे ख्वाजा साद रफ़ीक मीडिया से बात कर रहे थे तो उन्होंने कहा कि हम चाहेंगे कि फ़ौरन इंतखाबात हों, तो फ़ौरन इंतखाबात अगर होंगे तो परवेज़ इलाही की 1.5 साल की वज़ारत आला किधर जाएगी, जिसका वो फ़ैसला किए बैठे हैं। एक बदएतमादी ये आ गई, पार्टी के अंदरूनी बदएतमादी। फिर हिज़्ब इख्तलाफ की जो हलीफ जमातों में बदएतमादी आई है वो ये आई है कि नून लीग वाले ये सवाल कर रहे हैं कि हम वज़ारत आला पंजाब की दे दें सबसे छोटी जमात काफ लीग को, और मरकज़ में भी वज़ीर आज़म तो हमारा हो लेकिन स्पीकरशिप चली जाए फजलुर रहमान साहब के पास और अहम वज़ारतें चली जाएँ पीपल्स पार्टी के पास। तो फिर फ़ायदा क्या हुआ हमारी सारी मेहनत का और हमारे सारे एहतजाज का? दूसरा ये कि हमने 1.5 साल या 3.5 साल जो मेहनत की और सिस्टम को अंदर से एक इनकलाब लाने की जो जद्दोजहद की नवाज़ शरीफ साहब ने लंदन में बैठ के और जेल जाके, कहीं ऐसा तो नहीं कि जरदारी साहब की बातों में आकर, मौलाना साहब की बातों में आकर हम अपने सारे किए कराए पर पानी फेरने जा रहे हैं। नून लीग में एक सोच ये भी पाई जा रही है। तो ये बड़ा ज़बरदस्त मैच पड़ गया है अंदर ही अंदर हिज़्ब इख्तलाफ की टीमों में। तो उसका नतीजा भी हमें लगता है कि 27 मार्च से पहले ही आ जाएगा और फिर देखते हैं कि क्या होता है। अच्छा, ये बताइएगा कि ऐसे कौन से पॉइंट्स हैं, मिनिमम ऐसे कौन से पॉइंट्स हैं जिन पे नून लीग जो है वो एग्री कर लेगी और फिर वो हुकूमती इत्तेहादियों को भी अकोमोडेट करेगी? देखिए, एक चीज़ तो बहुत वाज़ेह हो रही है कल से लेके आज तक कि नून लीग किसी भी सूरत जो है वो कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेगी कि 1.5 साल तक कोई और हुकूमत आए और वो चलती रहे। वो पहले दिन से उनका एक कंसीडरेट ओपिनियन है और वो उसी पे कायम रहेंगे कि उन्हें फौरी तौर पे इलेक्शन चाहिए। अच्छा, अब फौरी तौर पे इलेक्शन चाहिए, जबकि दूसरी तरफ काफ लीग कह रही है कि हम चाहते हैं, हमने फ़ैसला ये किया है कि अगले 1.5 साल भी ये असम्बलियाँ चलती रहें।
تو یہ تو اتنا بڑا فرکشن ہے کہ یہ تو بالکل ہی آپ سمجھ لینا کہ ایک نارتھ پول پہ کھڑا ہو گیا اور ایک ساؤتھ پول پہ کھڑا ہو گیا. تو یہ تو نہیں ہونے والا. نون لیگ اس چیز پہ ضرور فیصلہ کر لے گی کہ اگر 3 ماہ کے لیے وزارت اعلیٰ مل جائے پرویز الہی صاحب کو پنجاب کی تو وہ اس پہ اکتفا کر لیں گے, وہ اس پہ مان جائیں گے. لیکن اس میں پھر قاف لیگ کو فیصلہ کرنا پڑے گا کہ وہ 3 ماہ کی وزارت اعلیٰ لیں, اس کے اندر ہی وہ رہتے ہوئے لوکل گورنمنٹ الیکشن کرانا چاہیں تو کرا لیں, یا پھر جنرل الیکشنز کے لیے اپنے لیے فیوریبل کوئی سچویشن بنا لیں. یہ تو بات ہو سکتی ہے نون لیگ کی طرف سے, لیکن اس سے کم پہ وہ راضی نہیں ہوں گے. دوسری بات جو وہ ہر صورت چاہیں گے کہ ان کو یہ تمام اتحادی جماعتیں مل کے سپورٹ کریں اس کمپین میں کہ نواز شریف صاحب کی جو نااہلی ہے, تاحیات نااہلی ہے ان کی عدالت سے, اس کے لیے کوئی کمپین چلے, اس کے لیے کوئی پٹیشن جائے سپریم کورٹ کے اندر, ریویو جائے. مجھے نہیں پتا کہ وہ قانونی کون سے ذرائع ہوں گے اور کس طرح سے ہوگا, لیکن نون لیگ ضرور چاہے گی کہ ایک تو نواز شریف صاحب کی وطن واپسی کے لیے کوئی سازگار ماحول پیدا کیا جائے, دوسرا یہ کہ تاحیات نااہلی کا خاتمہ کیا جائے, تیسرا یہ کہ مریم نواز صاحبہ کے لیے کوئی راہ ہموار کی جائے کہ وہ بھی الیکشن میں حصہ لے سکیں اور اسمبلی پہنچ سکیں. تو ان باتوں کے اوپر تو یقیناً نون لیگ جو ہے کچھ اکاموڈیشن پیدا کرے گی اگر یہ ساری باتیں ان کی مان لی جائیں. ادروائز مجھے بہت مشکل لگ رہا ہے کہ اتحادیوں کو اکاموڈیٹ کیا جائے گا. اتحادیوں میں سے مجھے دیکھیں آپ کو صاف نظر آ رہا ہے کہ پیر صاحب پگارا کسی صورت بھی پی ٹی آئی کا ساتھ چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے, وہ ہمیشہ سے, اور جب پیر صاحب پگارا پی ٹی آئی کا ساتھ چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے تو سمجھ لیں کہ کچھ قوتیں ابھی بھی پی ٹی آئی کو سپورٹ کر رہی ہیں کہیں نہ کہیں. تو یہ ساری باتیں اس بات پہ رکی ہوئی ہیں کہ نون لیگ دل بڑا کرے, نون لیگ سبوں کو اکاموڈیٹ کرے, نون لیگ جہانگیر ترین کے گروپ کو بھی اکاموڈیٹ کرے, علیم خان کو بھی اکاموڈیٹ کرے, اور سب سے بڑی بات کہ قاف لیگ کو اکاموڈیٹ کرے. اور پنجاب کیونکہ مین بیٹل فیلڈ ہے وہیں پہ ساری اکاموڈیشن ہونی ہے. مجھے کیونکہ لگتا ہے کہ زرداری صاحب جہاں تک وہ ان کے جو پریگمیٹزم ہے اس کے تحت وہ یقیناً ایم کیو ایم کو سندھ میں ایڈجسٹ کر لیں گے, لیکن معاملہ جو پھنسے گا اور وہ پھنسا ہوا ہے وہ کب تک پھنسا رہے گا یہ مجھے نہیں پتا, لیکن یہ ابھی مجھے پتا ہے کہ وہ پھنسا ہوا ہے, اور وہ پھنسا ہوا ہے پنجاب میں. نون لیگ کے کورٹ میں گیند ہے, ان کو دیکھنا ہے کہ شاٹ وہ کدھر کو لگاتے ہیں. اچھا شبیر صاحب یہ بتائیے گا کہ جس دن ووٹنگ ہوگی اس دن پی ٹی آئی نے بھی اعلان کر دیا کہ ہم بھی جو ہے وہ دھرنا کریں گے, اس کے علاوہ جو ہے نون لیگ بھی کہہ رہی ہے, تو پیپلز پارٹی کو آپ کا کیا لگتا ہے کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ نون لیگ کا ساتھ دے گی یا نہیں, کیونکہ وہ نہیں چاہ رہے کہ وہ باہر جا کے کنفرنٹیشن کرے, وہ چاہ رہے کہ بس ان ہاؤس ہی وہ رہیں. دیکھیں ہاں یہ بھی ایک بہت زبردست سین ہوگا دیکھنے والا, کیونکہ کل جب اعلان کیا جلسے کا ڈی گراؤنڈ میں ڈی چوک پر پی ٹی آئی نے, اور آج تو انہوں نے تاریخ کا بھی اعلان کر دیا کہ وہ 27 تاریخ کو جلسہ کرنے جا رہے ہیں, تو نون لیگ نے بھی آج رانا ثناء اللہ صاحب جو کہ پنجاب کے صدر ہیں مسلم لیگ نون کے, انہوں نے بھی اعلان کر دیا کہ جی ہم کال دے رہے ہیں اور ہم بھی اسی دن جلسہ کریں گے جس دن تحریک انصاف جلسہ کرے گی. تو یہ تو بڑا ایک عجیب و غریب سین ہوگا کہ اسمبلی کے فلور کے اوپر جو ہے وہ ایک طرف تحریک عدم اعتماد کے ووٹ پڑ رہے ہوں گے اور دوسری طرف 2 بڑی پارٹیز کے سپورٹرز آمنے سامنے ہوں گے ڈی گراؤنڈ میں. مجھے یہ لگتا ہے کہ پیپلز پارٹی بالکل بھی اس کو پسند نہیں کرے گی, کیونکہ پیپلز پارٹی کا پہلے دن سے پی ڈی ایم میں رہتے ہوئے بھی جب وہ تھے تو ان کا یہ تھا کہ ہمیں روڈ کے اوپر کنفرنٹیشن نہیں کرنی, ہم نے جو تبدیلی لانی ہے وہ ہاؤس کے اندر سے لانی ہے. اسی بات پہ سب راضی ہوئے, لیکن اگر یہ معاملہ اس طرف گیا تو یہ بہت خطرناک میچ ہوگا, کیونکہ اسلام آباد کی سڑکوں کے اوپر اگر لاکھوں نہیں تو اگر دونوں طرف سے 10-10 ہزار لوگ بھی آ گئے اور 20,000 لوگ ڈیگ چوک اور شارع دستور پہ نظر آنے لگے اور دونوں ایک دوسرے کے سامنے ہوئے تو یہ ایک بہت ہی زبردست میچ ہوگا اور یہ بہت پرتشدد بھی ہو سکتا ہے. اس کو پھر روکنے کی کوشش کی جائے گی. شیخ رشید صاحب پہلے ہی کہہ چکے ہیں کہ وہ کسی بھی حد تک جا سکتے ہیں, حتیٰ کہ انہوں نے یہ بھی کہہ دیا کہ وہ فوج کو بلا سکتے ہیں. تو مجھے تو صورتحال بڑی تشویشناک بنتی ہوئی نظر آتی ہے. بہتر یہ ہوگا کہ دونوں طرف کے فریقین جو ہیں وہ معاملے کو ہاؤس میں ہی رہنے دیں, وہیں پہ فیصلہ ہونا ہے. ووٹ آف نو کانفیڈنس کا فیصلہ اسمبلی ہال میں ہی ہو جائے تو بہتر ہے. باہر ہوا تو پھر مجھے یہ لگتا ہے
کہ کوئی اور قوتیں ہوں گی جو فیصلہ کر رہی ہوں گی. نہ فیصلہ شہباز شریف صاحب کے ہاتھ میں رہے گا، نہ زرداری صاحب کے ہاتھ میں رہے گا، اور نہ ہی عمران خان صاحب کے ہاتھ میں رہے گا. جی ناظرین، تو یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام. آئی ہوپ اس پروگرام سے آپ کو کافی ساری انفارمیٹیو باتیں پتہ چلی ہوں گی. ہمارے ساتھ موجود تھے شبیر حسین، تھینک یو سو مچ. ناظرین پھر حاضر ہوں گے نئے پروگرام کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.